کتنی بلندیوں پہ ہے، کتنی بلندیوں پہ ہے، ایوان فاطمہ روح دربان فاطمہ کتنی بلندیوں پہ ہے، کچھ اس لیے بھی مجھے شوق ہے، کچھ اس لیے بھی مجھے کو تلاوت کا شوق ہے، قرآن ہے لفظ لفظ ثنا خان فاطمہ قرآن ہے لفظ لفظ ثنا ثنا کیسے حسن اور حسین میں کیسے کروں تمیز حسن اور حسین میں، ایک روح ہے فاطمہ ہے تو ایک جان فاطمہ، ایک روح ہے فاطمہ ہے تو ایک جان فاطمہ کتنی بلند